बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। हर तरफ जंग का माहौल है। किसी भी वक्त आपको खबर आ सकती है रूस ने यूक्रेन पर हमला कर दिया या अमेरिका ने रूस पर हमला कर दिया। एक जंग का माहौल है, एक जंग की फिजा है। कहीं जंगी मशकें शुरू हैं तो कहीं पर साजो सामान असला बारूद पहुंचाया जा रहा है। कहीं बहरा रूम में फौजें तैनात हैं तो कहीं फिजा में। वीडियो को आगाज करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप जरूर देख सकें। नाज़रीन किराम, जंग के बादल इस वक्त पूरी दुनिया पर छा रहे हैं। चाइना, रशिया, अमेरिका एक दूसरे को आंखें दिखा रहे हैं। रूस ने चाइना को जंग में धकेलना है। हमने ये देखना है कि अमेरिका ने चाइना को जंग में धकेलना है। ईरान इसमें शामिल है। वजह सब जानते हैं। अफगानिस्तान में जो शर्मनाक शिकस्त हुई अमेरिका को और अमेरिका के साथ साथ इसके इत्तेहादियों को, इसके जख्म अमेरिका, इसके इत्तेहादी नेटो फोर्सेस भुला पा रहे। फौजी असला, साजो सामान, उसके साथ साथ टैंकर, उनके बेतहा कीमती असले से भरे हुए गोदाम हैं, उनके बारूद है, उनके जहाज हैं, हेलीकॉप्टर हैं, जो जंगी तोपें हैं। अमेरिका को सब छोड़कर सिर्फ जान बचाकर भागना पड़ा। अफगानिस्तान से अमन मुआहदा करके, अफगानिस्तान की शर्तें मानकर। बड़ी शर्मनाक हार थी, बहुत ज्यादा शर्मनाक हार थी जिसका अफगानिस्तान से इनको सामना करना पड़ा, अमेरिकन और इसके इत्तेहादियों को। अब नाज़रीन किराम, हो क्या रहा है? अब आप देखेंगे कि चाइना को एक तरफ उलझाया जा रहा है, यूक्रेन को उलझाया जा रहा है। जैसे ये सोवियत यूनियन वाला एपिसोड या उस तरह का वाकया दोबारा से रिपीट करना चाह रहे हैं। न जाने ये क्यों भूल जाते हैं, सोवियत यूनियन और इसके इत्तेहादियों को पहले भी शिकस्त हुई थी। अब यूरोपीय यूनियन है, इसके इत्तेहादियों को अफगानिस्तान में शिकस्त हुई। समझ से बालातर है कि अमेरिका ये सब करना क्या चाह रहा है। ये हर दूसरे मुल्क को एक दूसरे के साथ लड़ाना चाह रहा है। अमेरिका क्या अपने जख्मों पर मरहम रख पाएगा? ऐसा बिल्कुल होता हुआ नजर नहीं आ रहा। इससे पहले हम जरा जायजा लें सोवियत यूनियन का, जो कि इत्तेहादी था। इनको अफगानिस्तान में शिकस्त हुई। रूस का जायजा लें। रूस जो था यूक्रेन का हमसाया मुल्क है। जब सोवियत यूनियन, जो मुतहदा सोवियत यूनियन थी, वो जानती, उसके साथ जब इनको शिकस्त हुई अफगानिस्तान में, वो भी बड़ी एक शर्मनाक शिकस्त थी। उसके बाद बहुत सारे इलाके, बहुत सारी रियासतें वजूद में आई, जिसमें यूक्रेन है, एक छोटा सा मुल्क है भले, लेकिन वो मार्ज़े वजूद में आया। इसके साथ साथ दीगर और भी रियासतें शामिल हुई। दीन कराम, अमेरिका क्या चाहता है? अमेरिका चाहता है कि यूक्रेन को अपने साथ मिलाए, यूक्रेन को नेटो में शामिल करे, यूक्रेन के बॉर्डर्स जो मुखालिफ ममालिक को तबाह करने के लिए इस्तेमाल करे, ताकि इनको कोई रोकने वाला ना हो। एक तरफ मुज़ाकरात के लिए इंगेज किया जाता है, दूसरी जानब फौजी जंगी मशकें जारी की जाती हैं। अपने गैर मुल्की सिफारत खानों से लोगों को निकाला जाता है। बड़ी अलार्मिंग सी सिचुएशन है। अपने लोगों को वहां से बचाकर पहले से ले जाना इस बात को अंदिया देता है कि किसी भी वक्त जो है वो जंग हो सकती है। दूसरी जानिब जो शराइत रूस ने अमेरिका के सामने रखी, वो अमेरिका ने मंजूर करने से इनकार कर दिया। जो अमेरिका ने रूस के सामने शराइत रखी, वो उसने मानने से इनकार कर दिया। तो लिहाजा दोनों के मुज़ाकरात जो थे वो नाकाम हो गए। बहरा रूम का जिक्र करें, बहरा रूम में बहरी मशकों का आगाज हो चुका है। वजारत दिफा ने खुद बताया कि फरवरी तक जंगी मशकें, जो 4 फरवरी तक है, जंगी मशकें जारी रहेंगी। और ये कहकर उन्होंने एक वाज़ेह पैगाम दिया कि अगर आपने हमारी शर्तें ना मानी तो जंग तो होगी। अगर रूस ने यूक्रेन पर हमला किया तो हम रूस पर हमला कर देंगे। फौजी इमदाद वो पहले यूक्रेन को भिजवा चुके हैं, कुछ भिजवाना शुरू भी कर दी है। जंगी त्यारे, अमरीकी जहाज दिसंबर से बहरा रूम में मौजूद हैं। मशरकी वस्ता की बजाय बहरा रूम में खड़े हुए हैं। नतीजा, रूस को जंग में उलझाना। और इसने फिर चाइना और पाकिस्तान किस तरह शामिल होगा? उलझाने का मतलब क्या है? चाइना को उलझाएंगे तो रूस, चाइना की मदद करने रूस पहुंचेगा, और अगर चाइना पहुंचा तो पाकिस्तान पहुंचेगा। जबकि इससे पहले ईरान जो है वो भी चाइना का इत्तेहादी है, रूस भी चाइना का इत्तेहादी है। जर्मनी ने सबसे पहले मुल्कों में, जर्मनी ऐसा मुल्क है जिसने तमाम ममालिक को मना किया
کہ جس نے جرمن سے اسلحہ خریدا ہے وہ یوکرائن کو ہرگز بھی نہ دیں۔ ایران چین کے ساتھ ہے اور ایران، چین اور روس نے بھی جنگی مشقیں کر دی ہیں۔ اب اس کے اندر انہوں نے خاص طور پر کس بات پہ توجہ دی ہے؟ جلتی ہوئی کشتیوں کو کس طرح بچانا ہے، ہائی جیکنگ کس طرح کرنی ہے، جہازوں کی، کشتیوں کی، یا ہائی جیکنگ سے ان کو چھڑوانا کیسے ہے۔ کچھ دنوں پہلے ایرانی وزیر خارجہ بھی چین کا دورہ کر آئے ہیں، ایک دوسرے کو اعتماد میں لیا ہے، اور ایران اور چائنا کا ایک معاہدہ ہے جو کہ بڑا ایک طویل معاہدہ ہے، وہ بھی قابل ذکر ہے۔ وسط ایشیا شنگھائی تعاون تنظیم، روس تنظیم، ایرانی اور دیگر بہت ساری تنظیمیں جو ہیں وہ اس وقت روس کا ساتھ دیں گی۔ جو ماحول اس وقت بنایا جا رہا ہے، ایک طرف دونوں ایک دوسرے کو دکھا رہے ہیں کہ اپنی ول پاور، اپنے مسلز شو کر رہے ہیں، جنگی مشقوں کے ذریعے پیغام دے رہے ہیں، اعصابی حملے بھی کیے جا رہے ہیں۔ اس وقت جو ناظرین ایک صورتحال بنی ہوئی ہے وہ بڑی ہی خطرناک قسم کی صورتحال ہے۔ جو امریکہ ہے اس نے اپنے سارے سفارتی وزیر، ان کے اہل خانہ، جتنے بھی لوگ تھے اس نے یوکرائن سے واپس بلا لیے ہیں۔ اپنے سفارتی جتنے بھی عملہ کے لوگ تھے ان کو واشنگٹن واپس بلا لیا ہوا ہے، اور یہ اس بات کی طرف واضح اشارہ کرتا ہے کہ جنگ لازمی ہوگی۔ مذاکرات ناکام ہو چکے ہیں۔ اگر روس یوکرائن پر حملہ کرے گا تو امریکہ روس پر حملہ کر سکتا ہے۔ یہ بار بار یہ بات کہی جا رہی ہے۔ امریکی جتنے بھی مذاکرات تھے وہ ناکام ہو چکے ہیں۔ امریکہ نے جو یوکرائن کو امداد بھیجی ہے وہ ناظرین $200 ملین کی دفاعی امداد ہے، اور اس کا پہلا حصہ یوکرائن کو پہنچ گیا ہے۔ یہ ایک بہت بڑی امداد ہے۔ اس میں انہوں نے اعلان کیا ہے کہ مسلح افواج کے لیے، دفاع کے لیے ہم نے یہ مدد فراہم کی، اور امریکہ آگے بھی یہ مدد فراہم کرتا رہے گا۔ اور امریکہ کہتا ہے کہ اگر جنگ ہوئی تو روس اس کے ذمہ دار ہوگا، دوسری طرف روس کہتا ہے کہ اگر جنگ ہوئی تو امریکہ اس کا ذمہ دار ہوگا۔ اسی طرح چائنا کے ساتھ معاملہ چل رہا ہے، تائیوان کو اکسایا جا رہا ہے، چائنا کو اکسایا جا رہا ہے۔ دوسری طرف جو چائنا ہے وہ بھی تائیوان کے مسئلے سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں۔ ایران ایک اور 3 گیم چل رہی ہیں۔ ایک تو روس امریکہ کی والی کہانی ہے جس میں یوکرائن ہے مورا، دوسری طرف آپ دیکھیں کہ چائنا کے ساتھ تائیوان کی کہانی ہے، اب تیسری طرف آپ چلیں تو ایران کے ساتھ اسرائیل کو لگایا ہوا ہے۔ یعنی ہر طرف آگ لگائی ہوئی ہے، ہر کسی کو اکسایا اور الجھایا جا رہا ہے۔ اب ایران کو اسرائیل کے ساتھ الجھانا یہ آپ سب کو پتا ہے۔ چائنا ایران کا اتحادی ہے، 25 سالہ معاہدہ ہوا ہے، ایک دوسرے کے اتحادی رہیں گے۔ اب اصل ٹرننگ پوائنٹ آتا ہے تمام اس جنگی جنون سے بھری ہوئی کہانی، بھری ہوئی ویڈیو کے اندر جو سب سے انٹرسٹنگ اور ٹویسٹڈ چیز ہے وہ ہے پاکستان۔ جی ہاں، اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ پاکستان کہاں کھڑا ہے۔ ہمارے جو وزیر اعظم ہیں عمران خان، وہ تو ہمیشہ ہی جنگ کے خلاف رہے ہیں۔ وزیر اعظم پاکستان تو ہمیشہ ہی یہ بات کہتے ہیں کہ جنگ نہیں ہونا چاہیے اور جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے، لیکن جو امریکہ ہے وہ باولا ہوا ہے، وہ ہر طرف لڑائی ماحول ایسا کریٹ کر رہا ہے، حالات ایسے بنا رہا ہے کہ ہر طرف جنگ چل رہی ہے۔ اگر آپ اس طرح دیکھیں، ہمارے جو ہیں سعودی عربیہ یا دبئی یا ہماری جو گلف کنٹریز ہیں ادھر دیکھیں، ابھی پچھلے دنوں جو ایک حملہ ہوا تھا اب وہ بھی سب کے سامنے ہے۔ ایران نے تو اپنی پوزیشن واضح کر دی کہ وہ چائنا کے ساتھ ہے، اس کا اتحادی ہے اور اس کے ساتھ رہے گا۔ پاکستان کہاں جائے گا؟ تو یہاں پہ جاتے جاتے مجھے بڑی خوبصورت ایک بات یاد آتی ہے جنرل حمید گل صاحب کی، جو ایک بات تو انہوں نے کی تھی سوویت یونین کے بارے میں، جو سب جانتے ہیں کہ پاکستان نے امریکہ کی مدد سے سوویت یونین کو شکست دی افغانستان میں۔ دوسری بات جو ان کی ڈیتھ کے بعد ہوئی، جو بہت زیادہ جملہ گونجتا رہا، بہت زیادہ اس کے ویڈیوز کلپس چلتے رہے کہ پاکستان نے امریکہ کی مدد سے افغانستان میں شکست دی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان امریکہ کی مدد سے امریکہ کو کہاں کہاں شکست دیتا ہے۔ اگر ہمیں چائنا کے ساتھ اگر والی بات تو ہے ہی نہیں، اگر چائنا جنگ میں آیا تو پاکستان یقینی طور پر، یہ کہنا قبل از وقت
ہوگا کہ ہم پاکستان ایز اے پاکستانی، میں یہ بات کر رہی ہوں کہ ہم چائنا کے ساتھ کھڑے ہوں گے، لیکن دوسری طرف بہت سارے مسائل ہیں، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس پر میرا خیال ہے پاکستان ایک برادرانہ سا کوئی حل نکالنے کی کوشش کرے گا اور ایک بڑا بن کے ابھرے گا، جس طرح پاکستان نے افغانستان میں پیشکش کی امریکہ کو باہر نکالنے کے لیے۔ پاکستان بذریعہ پاکستان امریکی فوجی بھاگے امریکہ، تو ہو سکتا ہے کہ پاکستان پھر کوئی ایسی گیم پلان کر دے، کچھ ایسا ماحول بنانے میں کامیاب ہو جائے یا کچھ ایسے مذاکرات کا حصہ بنے کہ یہ جنگ ہی ملتوی ہو جائے۔ اللہ کرے ایسا ہو، جو کہ ہوتا ہوا بڑا مشکل نظر آ رہا ہے۔ اگر یہ جنگ ہوئی تو یقین جانیے یہ کوئی عالمی جنگ سے کم جنگ نہیں ہے، تو پھر وہ ساری پیش گوئیاں وہ بھی آہستہ آہستہ ہمیں ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہیں۔ ہماری تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے ملک کو اور جہاں جہاں دنیا میں مسلمان بستے ہیں ان سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور انسانوں کو انسانوں سے فائدہ ہی ملے، نقصان نہ ملے۔ جاتے جاتے آخری بات کہوں گی کہ جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ میری ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجئے۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔